कोरोना की वजह से निज़ाम मईशत ने इंसानी ज़िंदगी के साथ साथ निज़ाम हुकूमत को भी मुतासर किया। सेहत, तालीम और रहन सहन के अंदाज मुतासर हुए। सफ़ेद पोश तबके की तादाद में इजाफा काबिल अफसोस रहा। इन हालात में मुख्तलिफ समाजी तंजीमों के प्लेटफार्मों से नुमायाँ समाजी खदमात अंजाम दी गईं। बिलखसूस अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के हर सतह के तमाम वाबस्तगान जो है वो अपनी अपनी तगोताज में लगे रहे और भरपूर किरदार अदा किया। अल-मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल लाहौर में अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल जनाब अहमद रज़ा तैयब ने दौरा किया और इस वक्त वो हमारे साथ गुफ्तगू फरमा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज अल-मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल में दोबारा आने का मौका मिला और बहुत खुशी हुई, पुराने दोस्तों से मुलाकात हुई और अल-मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल की प्रोग्रेस देखकर भी बहुत खुशी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे रोज़ाना की बुनियादों पर सैकड़ों मरीज़ आ रहे हैं और उनका मुफ्त इलाज हो रहा है, मोतिया की सर्जरीज हो रही है। और इसके अलावा यहाँ से 2 टीमें शहर से बाहर और एक टीम का शहर के अतराफ में कैंपिंग कर रही है और जो है मरीजों का मुफ्त कैथलिक की सर्जरीज हो रही हैं। और मैं आप लोगों के ज़रिए भी ये पैगाम देना चाहूँगा कि अल-मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल मज़ंग रोड पर कायम है। यहाँ पर आई का पूरा ट्रीटमेंट होता है, कैथलिक की फ्री सर्जरीज होती है, मोतिया की फ्री सर्जरीज होती हैं। तो आप लोग भी अपने जहाँ तक पैगाम पहुँचा सकें पहुँचाएँ, ताकि जो गरीब और मुस्तहिक लोग हैं जो अपने इलाज करवाना चाहते हैं और कुछ पैसों की वजह से जिनकी बीमारी से वो महरूम हो जाते हैं, उन लोगों तक पैगाम पहुँचाएँ ताकि यहाँ पर जो है मुफ्त जो है लोगों का इलाज हो सके। बहुत शुक्रिया जनाब। हमारे साथ जनाब मोइन नूरी साहब हैं जो अंजुमन तलबा इस्लाम की जो हिस्ट्री है उसको मुरतब करने वाले। मोहतरम नूरी साहब, आज आपने अल-मुस्तफ़ा का विजिट किया और यहाँ पर एक्टिविटीज़ देखी, इस हवाले से आप हमारे जो नाजरीन हैं उनको माशाअल्लाह बड़ी खुशी होती है। ये यहाँ का विजिट करके ही नहीं बल्कि जब इनकी पोस्टें देखते हैं आई कैंप के लिए और मुख्तलिफ दूर दराज जगहों पे, देहातों में, कैंपों पे, तो इतनी ये ज़्यादा यानी इनकी माशाअल्लाह से एक्टिविटी हैं कि लगता है जैसे हुकूमत पोलियो के पीछे पड़ी हुई है। इस तरह ये आई हॉस्पिटल जो है ना आँखों की बेहतरी के लिए कोशा है। अब अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह और तरक्की दे और जो ये खिदमत कर रहे हैं इसको और मुस्तहकम करे और उरूज दे और इनके कामों में अल्लाह आसानियाँ पैदा फरमाए। हमारी बहन अंजुमन तालिबात इस्लाम की साबिक मरकज़ी सदर रही हैं, वो इस शोबे में जो है इस आई सेंटर के हवाले से उसकी रूए रवां हैं। मोहतरमा नुसरत सलीम साहबा, आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आप चंद लम्हात के लिए यहाँ की एक्टिविटी के हवाले से कुछ फरमा दें। आज खास तौर पे यहाँ मैं अपने भाई मोहतरम अहमद रज़ा तैयब और मोइन नूरी साहब को खुशामदीद कहती हूँ और बेहद शुक्रगुजार हूँ कि वो अपना कीमती वक्त निकाल कर आज यहाँ तशरीफ लाए हैं। अल-मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल के ज़रिए तमाम आज तक 254 आई कैंप्स OPD कैंप्स लगाए जा चुके हैं। 1 लाख अफराद से ज़्यादा इन आई कैंप्स में जो है अफराद की स्क्रीनिंग हो चुकी है। हॉस्पिटल के अंदर 3000 से ज़ायद सर्जरीज हो चुकी हैं और हॉस्पिटल के अंदर जो है 70,000 के करीब अफराद की OPD की जा चुकी है। इस वक्त फील्ड में हमारी 2 टीमें जो है आई कैंप्स में मसरूफ हैं, जो जहाँ पर OTP परफॉर्म की जा रही है साथ ही। और इन आई कैंप्स में भी अब तक हम 3400 जो है आई सर्जरीज मुकम्मल कर चुके हैं और हमारा हदफ है कि इंशाल्लाह इन कैंप्स में जो कि 54 आई कैंप्स हैं पंजाब और के मुख्तलिफ इलाकों में और कश्मीर में, इसमें हमारा हदफ है कि हम 5000 से ज़ायद अफराद की सर्जरी करेंगे माशाअल्लाह जी। दोस्तों, अंजुमन तलबा इस्लाम का ये काफिला रवां दवां है और अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर के हवाले से काम जारी है। यहाँ पर अंजुमन तलबा इस्लाम के बहुत प्यारी शख्सियत जिन्होंने अंजुमन तलबा इस्लाम में बहुत अहम काम किया, जनाब शहबाज हमीद एडवोकेट साहब तशरीफ़ रखते हैं
یہ وکالت کے حوالے سے میرے استاد بھی ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کی ایکٹیویٹی کے حوالے سے کچھ فرما دیں۔ جیسے جی پہلے بھی میں نے وزٹ کیا یہاں پہ، جب سے کام کا آغاز ہوا تب سے ان کے ساتھ منسلک ہیں، اور جب بھی کوئی پروگرام ہوتا ہے جناب نواز خلد صاحب کا مقدمہ ملتا ہے کہ آپ نے ضرور پہنچنا ہے، اور آتے ہیں اور دیکھتے ہیں جس تیزی سے یہاں پہ کام کا آغاز ہوا اور جتنی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے وہ واقعی لائق سب تحسین ہے، اور ان سب احباب کی محنتوں اور کاوشوں کا اور اخلاص کا ایک بہترین نمونہ ہے، اور یہاں سے جو انسانیت فائدہ اٹھا رہی ہے اور ان کے لیے فلاح و بہبود کے کام ہو رہے ہیں، ان کو چاہیے لوگوں کو کہ ان کے ساتھ مزید تعاون بھی کریں، اور جو لوگ یہاں سے فارغ ہو کے جا رہے ہیں دوسروں کو بھی بتائیں کہ یہاں پہ فری ان کی جو ہے نا خدمات کی جا رہی ہیں، اور اس سے میکسیمم لوگ استفادہ حاصل کر سکیں۔ اس طرح کے جو پروجیکٹس ہیں وہ نہ صرف لاہور میں مختلف جگہ پہ ہیں بلکہ پورے پاکستان میں یہ کام کر رہے ہیں، اور اس کا جو ہے مشاہدہ آپ اخبارات میں، ٹی وی میں، مختلف جو نشر و اشاعت کے ذرائع ہیں اس میں دیکھ بھی رہے ہیں، اور انہی میں سے یہ ایک ہے یہاں پہ جو فری ہے، ٹوٹل فری یہاں پہ خدمات دی جا رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو بھی اس میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اور ان کو اپنی حد المقدور مزید اس میں انتھک محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کی محنتوں کو جلا بخشے۔ اسی المصطفیٰ آئی ہاسپٹل کے حوالے سے اپنی تگ و تاز جاری رکھے ہوئے، بلکہ یہ تگ و تاز کا لفظ بھی میں نے سب سے پہلے اپنے اسی بھائی سے سنا تھا، اور ان کی انسپائریشن سے میں نے کالم لکھنا شروع کیا تھا۔ محترم نواز خلد صاحب سے میرا تعلق 1985 سے ہے، اور آپ سے ہی ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ سر آپ اس حوالے سے، اس پروجیکٹ کے حوالے سے چند لمحات میں کچھ فرما دیں۔ بہت شکریہ میاں اشرف آسمی ایڈوکیٹ صاحب۔ آج بڑا خوشی کا موقع ہے کہ المصطفیٰ ہاسپٹل میں ہمارے قائد محترم الحاج ڈاکٹر محمد حنیف طیب صاحب کے قابل فخر فرزند اور المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل جناب احمد رضا طیب صاحب اور معین نوری صاحب تشریف لائے ہیں، تو میں ان کی موجودگی میں یہ بتاتے ہوئے بہت فخر محسوس کر رہا ہوں کہ ہمارے قائد الحاج ڈاکٹر محمد حنیف طیب صاحب کی سرپرستی اور رہنمائی میں یہ المصطفیٰ آئی ہاسپٹل نہایت شاندار خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ ایک سال میں اور 1 سال 3 ماہ میں یہاں پہ 3000 سے زیادہ مفت آپریشن ہو جانا یہ بہت بڑی بات ہے، جبکہ کرونا بھی ساتھ ساتھ چل رہا تھا، اور اس کے علاوہ یہاں پہ 70,000 سے زیادہ لوگوں کی آنکھوں کا مفت معائنہ ہو جانا، اور اہم بات یہ ہے کہ ہم اس ہاسپٹل میں مریضوں کے آنے کا انتظار نہیں کرتے بلکہ ہم لوگوں کو ڈھونڈ کے یہاں پر لاتے ہیں، اور اس مقصد کے لیے ہاسپٹل کی طرف سے ایک مستقل ٹیم ہے جو ہر روز لاہور شہر کے اندر کسی علاقے میں یا لاہور کے گرد و نواح میں کسی جگہ پہ کیمپ لگاتے ہیں اور وہاں لوگوں کی آنکھوں کا معائنہ کرتے ہیں، اور جن کو دواؤں کی ضرورت ہوتی ہے ان کو دوائیں دیتی ہیں، جن کو چشموں کی ضرورت ہوتی ہے ان کو چشمے دیے جاتے ہیں، اور جن کو آپریشن کی ضرورت ہوتی ہے ان کو المصطفیٰ ہاسپٹل کی اپنے ٹرانسپورٹ کے ذریعے یہاں لا کر ان کے آپریشن کیے جاتے ہیں۔ پہلے ہفتے میں 1 دن آپریشن کیے جاتے تھے، تعداد بڑھنے کی وجہ سے ہفتے میں 2 دن اب آپریشن کیے جاتے ہیں، لیکن اب چونکہ تعداد اور زیادہ بڑھ گئی ہے اب انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہفتے میں 3 دن یہاں آپریشن ہوا کریں گے۔ اور 3 یونیورسٹیوں کے ساتھ ہمارا MOU ہے، لاہور یونیورسٹی، سپیریئر یونیورسٹی اور KE میڈیکل یونیورسٹی کے ساتھ۔ ان کے اسٹوڈنٹ یہاں پہ ہاؤس جاب کے لیے بھی آتے ہیں، ساتھ المصطفیٰ دسترخوان بھی چل رہا ہے جہاں پر اس ہاسپٹل میں آنے والے مریضوں کو ان کے لوائقین کو مفت کھانا پیش کیا جاتا ہے، اور ارد گرد کے جتنے مستحق لوگ ہیں، مزدور ہیں، گارڈز ہیں اور لوگ ہیں، ان کو تقریباً 250 سے 300 افراد ہر روز المصطفیٰ دسترخوان میں انتہائی معیاری کھانا مفت تناول کرتے ہیں، اور یہ دوپہر اور شام دونوں وقت ان کو کھانا پیش کیا جاتا ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنے قائد الحاج محمد حنیف طیب صاحب اور عبدالرزاق ساجد صاحب کی قیادت میں خدمت کا یہ سفر اسی جوش جذبے اور ولولے کے ساتھ اور نیک نیتی کے ساتھ جاری رکھیں گے۔ بہت شکریہ دوستو، یہ سفر جو عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بنیاد پر شروع ہوا اور یہ جاری و ساری ہے۔ کبھی جو تیرے دل سے جمال مصطفیٰ گیا، خدا گواہ ہاتھ سے تیرا خدا گیا، محبتوں کی بزم میں محبتوں کی بات کر، تو شہد حلاوتوں کی بات کر،
یہ ابو جہل کی کون تجھے حرکتیں سکھا گیا, کیا بات. کبھی جو تیرے دل سے جمال مصطفیٰ گیا, خدا گواہ ہاتھ سے تیرا خدا گیا. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو, اور ہماری یہ المصطفیٰ جو ہے یہ اسی طرح جو ہے فلاح انسانیت کے لیے اپنا کام کرتی رہے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.